کہتے ہیں جی کہ میرے پاس اتنی رقم نہیں ہے میری ماں کا تقاضا ہے کہ میں ان کو عمرہ کراؤں رمضان میں اور میرے والد کا تقاضا ہے کہ اس کا قرضہ ادا کیا جائے تو اب میں کیا کروں سب سے پہلے باپ کا قرضہ ادا کروں چونکہ جب تک قرضہ ادا نہیں کرو گے تو باپ کی تو قبر بھی نہیں چھوٹے گی عمرہ کرانا فرض تو ہے نہیں نہ آپ کی ذمہ داری ہے ہاں اگر باپ کے قرضہ دینے کے بعد اللہ اسباب پیدا کر دے تو ماں کو بھی عمرہ کرا دینا